हुकूमत सिंध ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कामयाबियाँ हासिल की, ये मुमकिन नहीं होता अगर हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से मदद नहीं लेते। और आज भी इस ओपीडी सेंटर्स, इस सेंटर में जो हमारे पार्टनर्स हैं, उन्होंने मुझसे पहले बोला है कि ये हमारा शहर है और हमने, हमारा मुल्क है, जो भी हमसे हो सकता है हमें करना चाहिए। और मेरे ख्याल में इस लिहाज से भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो हमारा पार्टनर्स हैं वो सूबा सिंध में बाकी सूबों के मुकाबले में इन्होंने उनकी तरफ भी दे जस्ट आर दैट चैरिटेबल। आई थिंक कराची के जो चैरिटेबल कम्युनिटी है वो पूरा पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैरिटेबल कम्युनिटी है, बट दे आल्सो फाइंड अ विलिंग पार्टनर इन द पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट, जिसका मकसद है कि हम मुफ्त और मियारी इलाज पहुँचाएँ। यही वजह है कि पेशेंट्स एड्स फाउंडेशन के साथ जो आपको इसी जना हॉस्पिटल में साइबर नाइफ मशीन का फैसिलिटी मिलेगा। वो भी दुनिया भर में एक महंगा तरीन इलाज होता है, और दुनिया में सिर्फ एक ही शहर है आपका कराची जहां वो इलाज मुफ्त होता है। और हुकूमत सिंध और पेशेंट एड्स फाउंडेशन और बाकी जो हमारे पार्टनर्स हैं उनके साथ मिल के हमने मज़ीद उसी मशीन का बंदोबस्त किया है ताकि हम अपना स्कोप एक्सपैंड कर सके। इंडस हॉस्पिटल का डॉक्टर बारी मेरे सामने मौजूद है, आप सबको मालूम है। ख़ास तौर पे जो कोविड के दिनों में सिंध हुकूमत ने तमाम हॉस्पिटल्स के साथ, लेकिन इंडस हॉस्पिटल के साथ मिल के काम किया, और हमने उस वबा के दौरान साबित कर दिया कि हम एक आलमी सतह के बबाम इस किस्म की बीमारी का भी मुकाबला कर सकते हैं। एंड आई एम प्राउड कि इंडस के साथ हम मुख्तलिफ़ शहरों में मिल के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू मुफ्त इलाज पहुंचा रहे हैं। इसी तरीके से हमने चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के साथ मिल के बच्चों के लिए चिल्ड्रन ईआर के फैसिलिटीज़ को सूबा सिंध के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में खोले हैं, और उससे हमारा एक क्वांटिटेटिव इम्पैक्ट हुआ है। वी हैव सीन अ ड्रास्टिक डिक्रीज। जो इधर बच्चों की शराय अमवात है वो सूबा सिंध में तेज़ी के साथ कम होते जा रहे हैं, और बाकी सूबे के मुकाबले में हमारा जो डिक्रीज है वो बाकी सूबों से ज़्यादा है। और मैं समझता हूँ कि हमारा जो इंटरवेंशंस रहे हैं सेहत के शोबे में, ये एक वजह है कि हम ये कामयाबी हासिल कर सके। हमारा जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के फैसिलिटी है वो ना सिर्फ सेहत के शोबा तक महदूद है। शहजाद रॉय साहब मेरे सामने बैठा है, और हमने इनके ज़िंदगी ट्रस्ट के साथ जो तालीम में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए एक मैं ख़ुद जाके विज़िट आई हैव विज़िटेड इनका एक फैसिलिटी, और मैं समझता हूँ कि जो तालीम इन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के स्कूल्स में हासिल किए जा रहे हैं वो भी आलमी दुनिया का मुकाबला करने के लायक है। मेरा ख्याल में आपके बच्चे ने कोई चेस का चैम्पियनशिप भी जीत के लेकर आई है। तो मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ सिंध हुकूमत या लोकल गवर्नमेंट्स या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में ये सलाहियत है कि हम अपनी ज़िम्मेदारी अपनाएं। हम चाहते हैं कि इसलिए कि 18वीं तरमीम के बाद चाहे वो सेहत का शोबा हो, जहाँ हमने वाज़े तौर पे साबित कर दिया है कि हम वफाकी हुकूमत से बेहतर ये इदारा चला सकते हैं, वैसे ही हम वफाकी हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ दें। सारे सूबे में रहने वाले लोग मुहब्ब वतन पाकिस्तानियाँ हैं, वो अपने मुल्क के लिए मज़ीद काम करना चाहते हैं और समझते हैं कि हमारे पास वो सलाहियत है। मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देना चाहता हूँ। आपने पिछले जो हमारा वज़ीर आज़म साहब था उसको सुना होगा, वो शहर शहर जाके कहता था कि वफाक दिवालिया हो चुका है, और उसको सूबाई खाते में जो वसाइल है उधर से वो अपना बहरान को पूरा करना चाहते हैं। वैसे ही कुछ हुकूमत के वज़रा इस वक्त ये सोचते हैं कि वो दूसरे सूबे से
مزید نہ صرف اختیار لینے چاہتے ہیں مگر وسائل ان سے لینا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہتر طریقہ جس سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، جو وفاق کا بحران ہے، جو وفاق کا مشکلات ہے، وہ بھی ہم سب کی مشکلات ہے، ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے وفاق نے سیلز ٹیکس آن سروسز ایک ٹیکس ہے جو ایک زمانے میں ایف بی آر کلیکٹ کرتا تھا. 18ویں ترمیم کے بعد وہ ٹیکس صوبائی حکومتوں کی پاس چلی گئی اور صوبہ سندھ نے وفاق کے سارے ریکٹس توڑ دیے اور باقی صوبے کے سارے ریکٹس توڑ دیے ہیں اس ٹیکس کا کلیکشن میں. مگر اس سے نہ صرف صوبہ سندھ نے یہ کامیابی حاصل کی، ایف پی آر کا جو اپنا ریکارڈز ہے کہ جب ان کے پاس سیلز ٹیکس آن سروسز کی رسپانسبلٹی موجود تھا، وہ ریکارڈ نہ صرف صوبہ سندھ توڑ چکا ہے، نہ صرف صوبہ بلوچستان نے اپنا ٹیکسز کلیکٹ کرنے کے بعد وفاق کا ایف بی آر کا ریکارڈ توڑ چکا ہے، مگر دونوں صوبے بلوچستان اور خیبر پختونخوا نے بھی ایف بی آر کا ریکارڈ اس ٹیکس کی کلیکشن میں توڑ چکے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مزید ٹیکسز بھی ہے، وہ ٹیکسز بھی ہم وفاق کے لیے جمع کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ ہم ان سے بہتر ٹیکس کلیکشن کر کے ان کے جو مشکلات ہیں وہ دور کر سکیں. میں یہ ایک نیا پروپوزل نہیں ہے، میں پچھلے وزیر اعظم کے دور میں بھی ان کے بجٹ سیشنز میں نیشنل اسمبلی میں یہ آفر کر چکا ہوں کہ صوبہ سندھ تیار ہے کہ ہم سیلز ٹیکس آن سروسز کلیکٹ کرنے کے لیے تیار ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وفاقی حکومت کو ہمیں ایک ٹارگٹ سیٹ کرنا چاہیے اور انشاءاللہ تعالی ہم وہ ٹارگٹ پورا کریں گے اور وہ پورا کا پورا پیسہ وفاق کو جمع کر دیں گے تاکہ وہ اپنے ضروریات پورا کر سکیں. اگر ہم کسی وجہ سے ان کا دیا ہوا ٹارگٹ یا ایف پی آر کا اپنا ٹارگٹ کو ہم اس کو ہم پورا نہیں کر سکے تو پھر ہم اپنے پیسوں سے کاٹ کے وہ ڈسپیرٹی وفاق کو دینے کے لیے تیار ہوں گے ایز لانگ ایز وفاق تیار ہے کہ اگر صوبہ سندھ آپ کا دیا ہوا ٹارگٹ سے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں تو پھر وہ ہم ایکسٹرا پیسہ صوبہ سندھ کے پاس رکھ کے صوبہ سندھ کے عوام کو کے اوپر یہ خرچ کریں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے بہت سے طریقہ کار ہیں کہ جو وفاق کے معاشی مشکلات ہیں، جو کہ ان کے اپنے معاشی مشکلات ہیں، جو وفاق میں مسائل کے سامنے کر رہے ہیں، وہ صرف اس لیے کہ اپنا ایف بی آر ہو یا اپنے وفاق کے ادارے ہو وہ اپنا ذمہ داری پورا نہیں کر سکے. اس کانٹیکس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مناسب آفر ہے جس سے ہم جس طریقے سے صوبائی خود مختاری کے بعد این آئی سی وی ڈی کی صورت میں مختلف صحت کے شعبے کے مختلف شعبے میں صحت کے شعبے میں خاص طور پہ ہم نے اپنا پرفارمنس دکھائے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم وفاق کی مشکلات کو دور کریں اور صوبائی حکومتوں کو مزید ذمہ داریاں دیں. آپ سب کی بہت بہت شکریہ، خاص طور پہ جو ہمارا این آئی سی وی ڈی کا ٹیم ہے جو بار بار عالمی سطح کا سٹینڈرڈز توڑ رہے ہیں اور میرا امید ہے کہ ہم اسی طریقے سے آپ اس سفر کو آگے لے کے جائیں گے. ایک میں نے پڑھنا تھا ایک چیز، میرا فون رہ گیا. مختلف میں نے ایک تصویر لیا تھا اس سلائیڈ کا جو جس میں ذکر تھا کہ باقی صوبوں سے تعلق رکھنے والے کتنے لوگ ہمارا اس فیسلٹی میں آتے ہیں. تو پچھلے سال آزاد کشمیر سے 716 people from Azad Kashmir came to Karachi's hospital NICVD ان کا مفت علاج کے لیے. بلوچستان کا 84,633 people came. Just last year alone, the year before that, 107,392 people came from the province of Balochistan alone to get their free health care here at NICVD. Gilgit Baltistan ka pichle saal, usse pichle saal 520 اور پچھلے سال ابھی تک نہیں ہوا 2025 کا 800
55 پیپل صرف فرام گلگت بلتستان آئے ہیں آپ کا کراچی کا NICVT میں اپنے علاج کروانے کے لیے. خیبر پختونخوا کا 16,000 لوگ 2024 میں آئے تھے اپنے علاج کے لیے، اور صبح پنجاب سے 2024 میں 35,251 people came for their free health care here in Karachi's hospital. اور یہی وجہ ہے کہ I appreciate that NICVD and the government of Balochistan are now partnering to ensure کہ ہم اس قسم کا علاج بلوچستان میں بھی پہنچا سکے. اور کوئٹہ کے شیخ زاید ہاسپٹل میں جیسے ذکر ہوا وہ پیڈیاٹرک کیئر کا، میں جانتا ہوں کہ چیف منسٹر بلوچستان بھی خواہش مند ہے کہ وہ اپنا PICVD کا آغاز کرے بلوچستان میں، اور اس کے لیے بھی وہ آپ کا NICVD کو پہ ریلائی کریں گے کہ وہ ادھر کے انفراسٹرکچر میں مرج کر کے اپنے لیے وہاں اس قسم کا فیسلٹی پہنچا سکے. اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی ہمارا کام چلتا رہے گا. آخر سب سے بڑھ کر میں اپنے اس OPD کے اور ویسے ہمارا صحت کے نظام میں جو ہمارا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے سلسلے میں ہمارے پارٹنرز ہیں آج بھی یہاں موجود ہیں، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. ہم یہ سب کچھ آپ کے بغیر اور آپ کی مدد کے بغیر نہیں حاصل کر سکتے تھے.